वेलकम बैक नाज़रीन। हम जरा जिक्र करेंगे अब इंसानी हकूक़ के मुतालिक। और इंसानी हकूक़ में जहाँ बहुत से पहलू हैं हकूक़ के, वहाँ पे कैदियों के हकूक़ का भी एक चैप्टर है। और कैदियों के हकूक़ के हवाले से विदिन रियासत जो है वो भी उनके हकूक़ बनते हैं जो कि रियासत फराम करती है। दुनिया में तमाम रियासतें जो हैं वो आजकल की दुनिया पे वो फराम करती है। और ना सिर्फ ये बल्कि अगर कोई बाहर ममालिक में कैदी मौजूद हैं किसी भी रियासत के, तो फिर वो रियासतें एक दूसरे के साथ एग्रीमेंट्स करती हैं या एग्रीमेंट्स पहले से मौजूद होते हैं, उनके तहत तबादले भी होते हैं और इसके साथ साथ रिहाइयाँ भी होती हैं। माजी में ये हमने देखा है। इस वक्त अगर देखा जाए जो आदाद शुमार हैं उसके मुताबिक 23,000 से ज़ायद पाकिस्तानी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कैद हैं। और जाहिर है पाकिस्तान से जो भी जाता है वो कमाने के घर से जाता है, तो इस हवाले से सूरत हाल बनती है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक मुशीर वज़ारत इंसानी हकूक़ शफीक चौधरी साहब। शफीक चौधरी साहब वेलकम। मैं आपसे जानना चाहूँगा क्या वजह है कि पाकिस्तान दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बड़ी तादाद है, 23,000 पाकिस्तानी जो है वो कैद हैं दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में, ना उनको तहफ़्फ़ुज़ फराम कर पाया ना रिहाई हो पाई, क्या हर्डल्स हैं? जी बहुत शुक्रिया। इस इंतहाई इंपॉर्टेंट मसले की तरफ भी न्यूज़ ने तवज्जो की है। देखिए मसला ये है कि ये इस मसले के मुख्तलिफ पहलू हैं। इस मसले के मुख्तलिफ पहलू हैं। इसमें ये होता है कि जो पहले यहाँ से जो इकनॉमिक माइग्रेंट्स यहाँ से जो जाते हैं, वो जिस तरह आपने पहले बात की है कि वो लोग रोज़गार की तलाश में जाते हैं और उसके बाद यहाँ से मुख्तलिफ मराहिल से गुजर के जाते हैं। तो जो वजारतें यहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की जो वजारत है, उसके फिर ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन है, ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन है और ह्यूमन रिसोर्स, आज उसकी वजारत के नाम भी तब्दील होते रहते हैं। पूरी एक वजारत मौजूद है जो इन मामलों को डील करती है कि जब पाकिस्तान से जो बाहर जाएंगे बैरून मुल्क पाकिस्तानी, उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कैसे दिया जाएगा। अच्छा, वो जो पहली स्टेज है उसके ऊपर मैं समझता हूँ वजारत की यह नाकामी है कि वो अपने माइग्रेंट वर्कर्स के जो राइट्स हैं उनको वहाँ पर दौरान मुलाजमत को प्रोटेक्ट करने के वजह से ज़रूरी इक़दाम नहीं करते। उसके बाद जहाँ पे वो चले जाते हैं, अब वहाँ पे बेशुमार ऐसे लेबर क्लास के लोग हैं, ब्लू कॉलर जो जॉब के लोग वहाँ पे जाते हैं, वो वहाँ पर जाकर क़वानीन से नावाकफियत के बनाकर गोना को मिसाल का शिकार होते हैं। समटाइम तो ऐसे हैं जो ड्रग पेडलर्स के साथ चले जाते हैं। यहाँ पर बेशुमार पाकिस्तानी जो प्रिजनर्स, उनकी स्टोरियाँ भरी पड़ी हैं। अगर आप रिसर्च करें, जिस तरह मिल जाती है रिसर्च, और जिस तरह मुख्तलिफ इदारे जैसे जस्टिस फॉर सोसाइटी ने रिसर्च की है और बड़े बेशुमार इदारों ने रिसर्च की है, तो वो जब ड्रग पेडलर्स का जब शिकार होते हैं तो उनको पता नहीं होता कि वो तो अपनी तरफ से रोज़गार के लिए वीज़े पे जा रहे होते हैं। वहाँ पर जाकर जब वो जेलों में पहुँच जाते हैं, और कई तो ऐसे ही हैं जो एयरपोर्ट से उतरते ही वहाँ पे पकड़े जाते हैं। अच्छा, उनको क्या होता है, उनको अब बेसिकली लीगल रिप्रेजेंटेशन का जो उनका हक है, जो ड्यू प्रोसेस राइट्स हैं, जो पाकिस्तान के जो आइन है उसके आर्टिकल 4 और सब सेक्शन 1 के तहत रियासत की जिम्मेदारी है कि तमाम शहरियों के ड्यू प्रोसेस के राइट्स हैं उनको प्रोवाइड किया जाए, चाहे वो जोग्राफिकली पाकिस्तान की सरजमीन पे हैं या दुनिया में कहीं भी हैं। जैसा आपने अभी अपने इब्तदाई में जिक्र किया उसका, यह हर रियासत की जिम्मेदारी होती है। और पाकिस्तान का भी हमारी कॉन्स्टिट्यूशन ऑब्लिगेशन है स्टेट के ऊपर और गवर्नमेंट के ऊपर कि इसके लिए वो इंतजाम करे। अच्छा, वो इंतजाम भी नहीं किए जाते। उस वजह से क्या होता है कि वहाँ पर वो जब उस निज़ाम इंसाफ के साथ उनका टकराव होता है, कन्फ्लिक्ट आता है उनके क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के साथ, तो वहाँ पर वो बरसों जेलों में पड़े रह जाते हैं। कोई वकील तक रसाई होती नहीं है, उनको अपने हकूक़ का पता नहीं होता, अपने हक में जो डिफेंस होता है, जो एविडेंस होता है, उसको वो वहाँ पे पेश नहीं कर पाते। लैंग्वेज बैरियर्स होते हैं और फिर उसमें फिर फॉरेन ऑफिस का जो वहाँ जो किरदार स्टार्ट होता है, या कम्युनिटी वेलफेयर ताशीज़ का जो वहाँ पे जो रोल वहाँ पे स्टार्ट होता है, वो क्या करते हैं। अब देखें, एक मलेशिया का एक प्रिजनर है मलेशिया की जेलों में, जिसकी तरफ अभी आएंगे हम, क्योंकि मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ दौरे पे आने वाले हैं, तो 463 इस टाइम पाकिस्तानी आ चुके हैं अब तो जी। हाँ, आ चुके हैं। आई एम सॉरी, उनके साथ बात चल रही है। तो 463 सैकड़ों की तादाद में पाकिस्तानी मलेशिया की जेलों में इस टाइम वहाँ पे मौजूद हैं। अब एक वहाँ पर जो कौंसलर एक्सेस है, वो पाकिस्तान का जो सफारत खाना है उसके जो कौंसलर है, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि तमाम कैदियों को वो कौंसलर जो सर्विसेज प्रोवाइड करें, उनके लीगल रिप्रेजेंटेशन का बंदोबस्त करें। और उनमें काफ़ी बेगुनाह होंगे, कोई भी निज़ाम इंसाफ जो मिसाली नहीं होता। आपको पता है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के तहत बड़े फ्लॉज होते हैं, इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन, और कई बेगुनाह भी इस पूरे निज़ाम में ये बड़ा आम बात आपने बताई है कि जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ जस्टिस सिस्टम है ज़ाहिर वाले के, उनके दरमियान भी फिर उसकी कोहेरेंस बड़ी ज़रूरी है। उसके लिए फिर इंटरनेशनल लॉज जो हैं उनका भी सहारा लेना होता है। मैं थोड़ा सा परवेज़ नज़र साहब आपसे जानना चाहता हूँ, अभी मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में मौजूद हैं और जाहिर है वो हमारा दोस्त मुल्क है और पाकिस्तान के अच्छे टाइज हैं।
300 لوگ کم و بیش جو ہیں وہ ملیشین جیلوں میں قید ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو روزگار کمانے کی غرض سے گئے، ظاہر ہے غربت سے ستائے ہوئے لوگ ہی ممالک کا رخ کرتے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کوئی بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے اس معاملے میں؟ بالکل ہونی چاہیے جی، بالکل کیوں نہیں ہونی چاہیے. اور میں یہ آپ جو 300 بتا رہے ہیں یہ ہو سکتا ہے رجسٹرڈ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ مزید بھی ہوں، کیونکہ بہت سارے جو تعداد ہمیں ملتی ہے نا اس سے وہ زیادہ تعداد ہوتی ہے، خالی ملیشیا نہیں، اس کے علاوہ بھی جون سے ممالک میں جہاں جہاں یہ ہمارے پاکستانی بھائی کسی وجہ سے قید میں ہیں ان پر پوری سب کنٹری. لیکن یہ ملائیشیا ساتھ تو جانے سے پہلے دیکھیں ماضی میں بھی ایسے ہو چکا ہے، کچھ ممالک پہ ہمارے وزرائے اعظم گئے یا ہمارے ملک میں جو سربراہ ہیں مملکت آئے تو ان کے ساتھ مل کر جو معمولی جرم ہوتے ہیں. اور دیکھیں میں ایک بتاؤں کہ بہت سارے تو صرف اور صرف کیونکہ شاید ملائیشیا یا انڈونیشیا کے ساتھ ہمارا کچھ معاہدہ بھی اس طرح کا نہیں ہے کہ آپ کو وہاں سے ڈیپورٹ ہونے کے لیے ٹکٹ بھی آپ کو خود خریدنی پڑتی ہے، تو وہ ان کے پاس ٹکٹ کے لیے پیسے نہیں ہوتے اور اس وجہ سے وہ اپنی سزا جو ہے وہ مزید کاٹ رہے ہوتے ہیں. تو یہ بالکل ہونا چاہیے. جب آپ بہت ساری دوسری چیزیں ملائیشیا کے وزیر اعظم کے ساتھ کر رہے ہوں گے، بہت ساری تجارت کی باتیں کر رہے ہوں گے، بہت ساری سرمایہ کاری کی باتیں کر رہے ہوں گے، تو وہاں پر ایک یہ والا پوائنٹ ضرور اٹھانا چاہیے. اس پہ ہم لوگ خود بھی آواز اٹھائیں گے، وزیر اعظم کو ٹیگ بھی کریں گے، یہ آپ کے جو کلپ ہیں اس پروگرام کا وہ بھی بھیجیں گے اور ان کو ڈائریکٹ بھی بھیجیں گے. اس پہ بات ہونی چاہیے نہ صرف ملائیشیا بلکہ دنیا کے تمام ممالک میں جہاں پاکستانی اریسٹ ہیں، جہاں پاکستانی جیلوں میں یہ ہونا چاہیے اور ضرور ہونا چاہیے. صحیح ہے. قمر جاوید صاحب آپ کے ارتضیٰ صاحب ایک بات اس میں کرنا چاہوں گا کہ جو دیکھیں پاکستان کی حکومت نے بے شمار جو پی ٹی ایز ہیں، جو قیدیوں کی حوالگی کے جو تبادلے کے معاہدے ہوتے ہیں، پریزنر ٹرانسفر ایگریمنٹس جو ہوتے ہیں، آپ نے یو کے ساتھ کیا ہے، یو اے کے ساتھ کیا ہے، سعودیہ کے ساتھ کیا ہے، اس کے تحت اگر ان کے نظاموں میں وہاں پہ جو کنوکٹڈ پرنسز ہیں اپنے ممالک میں ان کو سزا پوری کرنے کا موقع ملتا ہے. اب جو ہمارے جو ملائیشیا کے وسالے سے میں بات کروں کہ ملائیشیا میں زیادہ یہاں پہ موجود ہیں، آپ کے جس طرح ابھی پرویز صاحب نے بات کی یا آپ نے بات کی، آپ کے جو میڈیا کے چینل کے توسط سے یا جو باصر صحافیوں کے توسط ان کے چینل کے توسط سے اگر یہ بات ان تک پہنچ سکے کہ پرنسز ٹرانسفر ایگریمنٹ اس کے اوپر سائن ہونا بڑا ضروری ہے. پاکستانی کے جو فارن آفس ہے اس نے وہ ان کو پیش کر دیا ہوا ہے، ملیشین گورنمنٹ کے پاس پینڈنگ ہے. پرائم منسٹر ان کے ساتھ اس ایشو کو ریز کریں اور پی ٹی اے سائن کریں تاکہ وہاں پر دیکھیں 10 لوگ کنفرم اس ٹائم وہ ہیں جو ڈیتھ رو پریزنر تھے مختلف کیسز کی وجہ سے، ان کی سزائے موت معاف ہوئی ہے. ان کا ایک قانون بنا ملائیشیا میں، ڈیتھ پینالٹی انہوں نے ابالش کی ہے، اس کے بعد ان کی وہ لائف سینٹرز میں کنورٹ ہو گیا. 10 سال سے وہ پہلے وہاں پہ جیل میں تھے، اب مزید 10-15 سال جو زندگی ہے وہ وہاں کی جیلوں میں گزاریں گے. تو اگر وہ ان کو پاکستان ٹرانسفر کر دیں تو وہ کم از کم فیملی کے ساتھ یونائٹ ہو جائیں گے. دیکھیں ان کا یہ مسائل تو حل ہو پائیں نا. قمر جاوید صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے اس سے قبل سابق وزیر اعظم کے دور میں بھی، عمران خان صاحب کے دور میں بھی، اس وقت محمد بن سلمان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی وہاں پہ انہوں نے رہائی کی بات کی جس کو بڑی پذیرائی ملی تھی. کافی قیدی جو ہیں معمولی جرائم کے وہ آزاد ہوئے تھے. تو ملائیشیا کے ساتھ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اب ہمارا یہ ایگریمنٹ ہونا چاہیے؟ صرف ملائیشیا نہیں بلکہ جن کے ساتھ بھی ہمارے ایگریمنٹس نہیں ہیں وہ ہونے چاہیے. دیکھیں احتساب یہ بڑا اہم ایشو ہے اور یقیناً آپ داد کے مستحق ہیں کہ جو آپ یہ ایشو اٹھا رہے ہیں، بیکاز یہ ہیومن رائٹ سے ریلیٹڈ ہے ڈائریکٹلی. اور اگر ہم بات کریں تو عمران خان صاحب کے دور میں محمد بن سلمان سے عمران خان صاحب جب ملے تو باقاعدہ طور پر یہ ریکویسٹ کی گئی حکومت پاکستان کی جانب سے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا اس کا افیکٹ بھی ہے اور بہت سارے قیدی جو ہے رہا ہوئے اور پھر عمران خان صاحب کو کافی پذیرائی بھی ملی اس معاملے پر. تو چاہے عمران خان ہو، چاہے شہباز شریف صاحب ہو، جو بھی ملک کا وزیر اعظم ہو، یہ بڑی بنیادی سی بات ہے. اور اگر دیکھا جائے تو ہمارے بہت سارے ایسے دوسرے ممالک میں قیدی ہیں جن کو کونسلر ایکسیس نہیں ہوتی، جو بیچارے وہاں پہ قوانین ہوتے ہیں ان کی جانکاری نہیں ہوتی، جو بیچارے غلطی سے جو ہے ٹراپ بھی ہو جاتے ہیں، کچھ کے ساتھ دھوکہ دہی ہو جاتی ہے، کچھ وہاں پہ مالی مجبوریوں کی وجہ سے کچھ ایسے جرائم میں ملوث ہو جاتے ہیں بالکل جن کا ان کو نہیں پتا ہوتا. تو وہاں تو ایسی ساری صورتحال میں حکومت ان کی آواز اٹھانی چاہیے. قمر جاوید صاحب وقت کچھ اور ہے، میں کوئکلی مسعود رضا صاحب سے بھی کامنٹ لینا چاہوں گا. جی مسعود صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر ہم دیکھیں نا کہ 2020 سے 10,896 اور 2024 تک 23,506 قیدی ہیں پاکستان کے جو مختلف ممالک میں، کیوں اس میں اضافہ ہوا؟ جی یہ تو رجسٹرڈ کیسز ہیں جن کی آپ بات کر رہی. میں پچھلے دنوں عراق میں تھا تو وہاں پر مجھے بہت سارے پاکستانی ملے جو بغیر ڈاکیومنٹ کے وہاں پر تھے.
یورپ آپ جائیں, آپ امریکہ جائیں, میں جس ملک میں گیا ہوں وہاں پر اس طرح کی صورتحال ملتی ہے. تو یہ ایک سوال ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ کن مجبوریوں کی وجہ سے نکل کے جاتی ہیں اور کیوں جاتی ہیں. ظاہر سی بات ہے ملک کے حالات ایسے ہیں. تو ایسی صورتحال میں ہمیں اپنے جو مشنز ہیں ممالک میں 20 سیکنڈز ہیں مسعود رضا صاحب, کوئکلی پلیز سم اپ کیجیے گا. جی پلیز. جی تو میرے خیال میں حکومت کو اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے کہ اپنے جو مشنز ہیں ان کو ایکٹیو کریں اور وہاں پر پاکستانیوں کی مدد کریں. مدد کرنی چاہیے, ان کی آواز ہم اٹھا رہے ہیں. امید ہے کہ ارباب اختیار اس پہ جو ہے وہ اس آواز کے, اور جو ملیشین وزیر اعظم پاکستان آئے ہوئے ہیں ان کے ساتھ کچھ ایگریمنٹ پہ پیش رفت ہو پائے. اسی کے ساتھ ہی تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.